याकूब का खत, कम से कम उर्दू में उसका नाम ये है। अगर आप यूनानी में देखें तो आपको मिलेगा कि उसका नाम याकोबूस है और उसके नाम का इब्रानी तर्जुमा है याकूब। यही वजह है कि बेशतर कदीम और जदीद तराजुम उसका नाम याकूब बयान करते हैं और इस वीडियो में हम उसको इसी नाम से पुकारेंगे। अब नए अहदनामे में बहुत से याकूब हैं। 2 का ताल्लुक यसू के 12 शागिर्दों के हल्के से है, लेकिन ये खत उस याकूब का है जो खुदावंद का सौतेला भाई था। इस याकूब की कहानी हम आमाल की किताब और पौलुस के खुतूत से सुनते हैं। पतरस के नई कलीसियाएं शुरू करने के लिए यरूशलेम से जाने के बाद यसू का सौतेला भाई यरूशलेम की इब्तदाई कलीसिया का रहनुमा बना। इसमें ज्यादातर मसीयानिक या मसीही यहूदी शामिल थे। ये अब तक की पहली मसीही बिरादरी थी और हम जानते हैं कि ये 20 बरस के दौरान मुश्किल औकात में घिरी रही, जिस वक्त याकूब इसका रहनुमा था। उस वक्त कहत पड़ा जिसकी वजह से इलाके में बहुत गुर्बत फैल गई और मसीहा को मानने वाले इन यहूदियों को यरूशलेम में यहूदी रहनुमा सताते थे। लेकिन इन सारे हालात में याकूब को यरूशलेम की कलीसिया के रहनुमा के तौर पर जाना जाता था। वो सुलह पसंद शख्स के तौर पर भी जाना जाता था जो अक्लमंदी और जुर्रत के साथ क़यादत करता रहा जब तक कि उसे अलमनाक तौर पर कत्ल न कर दिया गया। और इस किताब में हमें याकूब की तालीमात और हिकमत की मीरास मिलती है जो उसकी इस मुख्तसर तहरीर के अंदर बुनी हुई है। किताब एक खत की तरह शुरू होती है। वो मसीहा की पैरवी करने वाले तमाम यहूदियों को सलाम करता है जो इसराइल की सरजमीन से बाहर रहते थे। लेकिन ये किताब पौलुस के खुतूत की तरह नहीं पढ़ी जाती जिनके अंदर वो एक मकामी कलीसिया में मखसूस मसाइल की बात करता है, बल्कि ये किताब यसू के पैरोकारों की किसी एक या हर किसी जमात के लिए याकूब की हकीमाना दानिश का खुलासा है। और याकूब का मकसद नई मजहबी तालीम सिखाना नहीं, इसके बरक्स वो आपके कारोबार में शामिल होना और आपको जिंदगी जीने का चैलेंज करना चाहता है। याकूब की हिकमत 2 ज़राए से बड़ी मुअस्सर हो चुकी है। पहली है खुदा की बादशाही में जिंदगी के मुताल्लिक तालीम, खुसूसन पहाड़ीवास, जिसको वो बार बार इस किताब में दोहराता और इक्तबास कर रहा है। दूसरा कलीदी असर बाइबल में हिकमत यानी अमसाल की किताब है। खुसूसन अमसाल में 1 बाब से 9 बाब तक की नज़में हैं। याकूब ने असल में यसू के और अमसाल की किताब के साथ परवरिश पाई थी और इसलिए अब उसकी अपनी तालीम उन जैसी लगती है। इस पर उनकी ज़ुबान और मंजरकशी की मोहर सब्त है। किताब मुख्तसर चैलेंज वाली हकीमाना तकारीर पर मुश्तमिल है जो इस्तारों से भरपूर हैं और सतर बसतर याद करने में आसान हैं। और जौहर में याकूब मसीहियों को दावत दे रहा है कि यसू के तौरात के खुलासे के मुताबिक जिंदगी बसर करने के वसीले हकीकत में अक्लमंद बने, यानी खुदा से और अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रखें। किताब के 2 से 5 अब्वाब 12 अदद मुख्तसर तालीमात पर मुश्तमिल हैं जो खुदा के लोगों को बुलाती हैं कि पूरे दिल की अकीदत के साथ यसू की राह की पैरवी करें। और वह सब मिलकर यक लकीरी ख्याल तैयार नहीं करती। हर तदरीसी किस्म तन्हा खड़ी है और दिलकश लकीर के साथ इख्तिताम पजीर होती है, लेकिन ये सारी तालीमात दोहराए जाने वाले कलीदी अल्फाज और मौज़ूआत के साथ मरबूत हैं। ये हकीकत में खूबसूरत है। किताब के शुरू में 2 तालीमात हैं। पहली, तरफदारी और मोहब्बत के मुताल्लिक। याकूब बयान करता है कि हम उन लोगों की कैसे तरफदारी करते हैं जो हमें फ़ायदा पहुंचाते हैं और उनको नज़रअंदाज करते हैं जो फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते, आमतौर पर इसलिए कि वह ज़रूरतमंद है। याकूब कहता है कि यसू ने मोहब्बत की जो तारीफ़ की है, ये बात उसके बरअक्स है। वो जाहिर करता है कि हकीकी ईमान कैसा नज़र आता है और कैसा नज़र नहीं आता। लिहाजा वो कहता है कि अगर कोई कहता है कि वो खुदा पर ईमान रखता है लेकिन ज़रूरतमंदों और गरीबों को नज़रअंदाज करता है, तो ऐसे शख्स का ईमान मुर्दा है। उनके अमाल उनके ईमान को धोखा देते हैं और हकीकी ईमान का नतीजा हमेशा यसू की तालीम की फर्मा बरदारी होता है। अब पूरी किताब में घूम फिरकर हम 3 मुख्तलिफ मकामात तलाश करते हैं जहां याकूब हमारी अपनी बातों के मुताल्लिक यसू की तालीम को मुरत्तब करता है। एक ही मुंह के साथ हम लोगों को तकलीफ पहुंचाते हैं और फिर उसी से खुदा की तारीफ करते हैं। ये तो बड़ी गड़बड़ है। और इसी तरह हम लोगों को परखते हैं और फिर उनकी पीठ पीछे उनकी बुराई करते हैं और हम अपने फायदे के लिए सच्चाई को तोड़ मोड़ कर पेश करते हैं। जिस तरह हम लोगों के मुताल्लिक बोलते हैं
اس سے ہمارے دل اور ہماری بنیادی اقدار کی کھڑکی کھل جاتی ہے۔ ہمارے الفاظ ہمارے کردار کی اصل حقیقت بیان کرتے ہیں۔ یعقوب یہ بھی مانتا ہے کہ خدا کی بادشاہی والی برادری، جیسا کہ یسوع نے اس کے بارے تعلیم دی ہے، ایسی جگہ ہے جہاں دولت اور سماجی حیثیت سے پیدا ہونے والی تقسیم کو ختم کیا جاتا ہے۔ پہلے وہ اس تکبر کے متعلق تنبیہ کرتا ہے جو دولت ان لوگوں میں پیدا کر سکتی ہے جو یقین رکھتے ہیں کہ یہ ہمیشہ رہے گی۔ وہ کہتا ہے نہیں، تمہاری دولت تمہاری طرح سڑ جائے گی۔ اس کے برعکس خدا کے لوگوں کو صبر اور امید کے ساتھ جینا چاہیے کہ یسوع چیزوں کو درست کرنے کے لیے واپس آئے گا، اور چاہیے کہ یہ عمل ایمان سے بھرپور دعائیہ زندگی کی تحریک دے۔ اب کتاب کا یہ حصہ، یہ تعلیمات، یہ سب بہت ہی طاقتور ہیں، اور ان کو بیان کرنے کے لیے اس سے زیادہ وقت چاہیے جتنا کہ ہمارے پاس اس ویڈیو میں ہے، لیکن ان ساری چیزوں کو سنجیدگی سے آہستہ آہستہ پڑھیں۔ اب ان 12 حکیمانہ تعلیمات کے سامنے تعارفی باب ہے۔ یہ دانش مندانہ تعلیمات اور یک سطری خیال کا بہتا ہوا سلسلہ ہے، اور انہیں پوری کتاب کے مرکزی خیالات کا خلاصہ کرنے کے لیے مرتب کیا گیا ہے۔ یہ باب در حقیقت آپ کو تمام کلیدی الفاظ اور موضوعات سے متعارف کراتا ہے جن سے آپ باب نمبر 2 سے 5 تک ملنے جا رہے ہیں۔ یعقوب یہ کہہ کر آغاز کرتا ہے کہ وہ ذاتی تجربے سے جانتا ہے کہ زندگی مشکل ہے۔ بالآخر اسے یہ خط لکھنے کے بعد زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ اسے شہید کر دیا گیا، لیکن اس کا ایمان ہے کہ زندگی کی آزمائشیں اور مشکلات در حقیقت متضاد نعمتیں ہیں جو برداشت پیدا کر سکتی اور ہمارا کردار تشکیل دے سکتی ہیں۔ خدا مصائب کے درمیان ہمارے اندر حیرت انگیز کام کر سکتا ہے اور کامل اور مکمل ہونے میں ہماری مدد کر سکتا ہے۔ اب لفظ کامل یعقوب کے لیے سچ مچ اہم ہے۔ وہ کتاب میں اس کو 7 بار دہراتا ہے۔ بائبل کی عبرانی اور یونانی میں یہ لفظ مکملیت کو ظاہر کرتا ہے۔ اس سے مراد مکمل طور پر مربوط زندگی گزارنا ہے جہاں آپ کے اعمال ہمیشہ ان اقدار اور عقائد کے مطابق ہوں جو آپ نے یسوع سے حاصل کیں۔ یعقوب جانتا ہے کہ ہم میں سے زیادہ تر لوگ اپنے کردار میں تضاد کے ساتھ ٹوٹے ہوئوں کی طرح جیتے ہیں۔ ہم سب جتنا تسلیم کرنا چاہتے ہیں اس سے زیادہ سمجھوتا کرتے ہیں، تاہم خدا ٹوٹے ہوئوں کو بحال کرنے، ان کو مکمل کرنے کے مشن پر ہے، اور یہ حکمت کے ساتھ اپنی مشکلات کو ایک نقطۂ نظر سے دیکھنے کی قابلیت سے شروع ہوتا ہے۔ خدا فیاضی کے ساتھ یہ حکمت ان لوگوں کو دے گا جو خدا کے کردار پر شک کیے بغیر ایمان کے ساتھ مانگتے ہیں۔ اور جب ہمیں خدا کے سامنے اپنی عاجزی اور کمزور حیثیت کا احساس ہوتا ہے تو ہم پریشانی یا بھروسے کے درمیان انتخاب کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، اور حقیقی حکمت کا مطلب اپنے حالات کے باوجود یہ یقین کرنے کا انتخاب کرنا ہے کہ خدا بھلا ہے۔ لہٰذا اگر غربت آپ کو زندگی کے مشکل اوقات میں مجبور کر رہی ہے تو یعقوب کہتا ہے اس کو اپناؤ اور ایک نعمت کے طور پر دیکھو جو آپ کو صرف خدا پر بھروسہ کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ اس کے علاوہ دولت عارضی ہے، یہ اس طرح اڑ جائے گی جیسے گرمی کی شدت سے پھول مرجھا جاتے ہیں، اور اس طرح جب ہم پر مشکل وقت آتا ہے تو خدا پر الزام نہ لگائیں، بلکہ اپنے حالات کو اجازت دیں کہ وہ آپ کو وہ سب سکھائیں جو یسوع نے خدا کے کردار کے بارے میں سکھایا ہے۔ باپ فیاض ہے، وہ ہماری تکلیف میں ہم سے ملنے کے لیے موجود ہے، اور وہ قابل اعتماد ہے، اور خدا ہی نے ہمیں یسوع کے وسیلے سے نئی قسم کے انسان بننے کے لیے نیا جنم دیا ہے، جو باپ پر پورے اعتماد کے ساتھ اپنی مصیبت کا سامنا کر سکتے ہیں جیسے یسوع نے کیا تھا۔ اور اس نئی انسانیت کی دریافت ہمیں تب ہوتی ہے جب ہم نہ صرف خدا کا کلام سنتے ہیں بلکہ اس کے کہے پر عمل بھی کرتے ہیں۔ یعقوب یہاں خدا کے کلام کو کہتا ہے کامل آزادی کی توریت۔ وہ یہاں پر توریت کے سب سے بڑے حکم کا حوالہ دے رہا ہے جو کہ یسوع کی معرفت ہم تک پہنچا۔ اس نے ہمیں آزاد کیا تاکہ خدا سے اور اپنے پڑوسی سے محبت رکھیں، اور یعقوب عملی طور پر دکھاتا ہے کہ اس قسم کی محبت کیسی ہوتی ہے۔ اس کا مطلب ہے دوسروں سے نرم اور پیار بھرے لہجے میں بات کرنا، اس کا مطلب ہے غریبوں کی خدمت کرنا، اور اس کا مطلب ہے پورے دل سے صرف خدا کے لیے وقف رہنا۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس ابتدائی باب میں تمام کلیدی الفاظ اور خیالات کیسے شامل ہیں جو ابواب 2 سے 5 تک کی 12 تعلیمات میں دریافت ہوئے۔ یعقوب نے اپنے آپ کو یسوع کی
اور امثال کی حکمت میں ضم کیا ہے، اور اس نے ہمیں اپنی حکمت کی اس کتاب میں ایک عظیم تحفہ دیا ہے۔ یہ ایک خوبصورتی سے تیار کردہ گلدستہ ہے جو ان لوگوں کے واسطے ہے جو یسوع کی پیروی کرنا چاہتے ہیں، اور یعقوب کی کتاب انہی سب باتوں کے متعلق ہے۔